وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے چینل طب قاسمی پر آپ کا استقبال ہے۔ امید ہے تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور جہاں کہیں بھی ہوں گے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ دوستو، سردی کا موسم چل رہا ہے۔ سردی کے موسم میں ہوا لگ جاتی ہے، نزلہ زکام بن جاتا ہے۔ نزلہ زکام کے بعد عام طور سے کھانسی پیدا ہوتی ہے۔ نزلہ زکام بھی خطرناک، بہت سارے حکماء نے نزلے کو ام الامراض لکھا ہے، اور نزلہ اگر ام الامراض نہ بھی ہو تو بھی نزلہ چھوٹی بیماری میں شمار نہیں ہوتا۔ نزلہ بہت بڑی بیماری ہے۔ نزلے کے بعد کھانسی ہو، کھانسی بھی بہت زیادہ بڑی بیماری ہے۔ کھانسی میں بہت سارے لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں، ہر وقت کھانستے رہتے ہیں۔ کچھ بات چیت کرتے ہوئے دھسکا اٹھ جاتا ہے، کچھ کھاتے پیتے دھسکا اٹھ جاتا ہے۔ کھانسی کے لیے ایک نسخہ بتا رہا ہوں، بہت چھوٹا اور بہت سستا نسخہ ہے اور آسانی سے تیار بھی ہو جاتا ہے۔ نسخہ بنا کر کے استعمال کر لیں، انشاءاللہ ہر طرح کی کھانسی دور ہو جائے گی۔ نسخہ بتانے سے پہلے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل طب قاسمی پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو براہ راست آپ تک پہنچ سکے۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجئے تاکہ ضرورت مند حضرات تک پہنچ سکے۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ نسخے میں آپ کو صرف دو چیزیں لینی ہیں، کالی مرچ اور بڑی پیپل، دونوں ہم وزن لے کر کے بالکل باریک کر لیں اور 500 mg کے کیپسول کر لیں۔ ایک کیپسول صبح، ایک دوپہر، ایک شام لیں۔ اگر زیادہ کھانسی ہو اور تھوڑی کھانسی ہے تو صبح شام بھی لے سکتے ہیں۔ پرانی سے پرانی کھانسی پر جادو کی طرح کام کرے گا انشاءاللہ۔ ہر طرح کی کھانسی دور ہوگی، کھانسی سے آپ کو بالکل نجات مل جائے گی۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ ملتے ہیں کسی دوسری اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔